وزیر داخلہ اعجاز شاہ نے کہا ہے کہ آج جو لاہور میں ہوا یہ اس طرح کا پہلا واقعہ ہے۔ سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل ہونے کی وجہ سے وکلاء مشتعل ہوئے۔ واقعے پر اعلیٰ سطح کی انکوائری ہوگی۔ دونوں گروپس میں صلح ہو گئی تھی۔ لڑائی دوبارہ کیوں ہوئی اس کی انکوائری ہوگی۔ جو بھی اس واقعے کا ذمہ دار ہے اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ ایک ماہ پہلے ان کا تنازع ہوا تھا، وزیر قانون نے بلوا کر صلح کروائی۔ معاملے کی تفصیلی انکوائری کے بعد پتہ چلے گا۔ اسپتال کی اپنی سیکیورٹی بھی ہوتی ہے، لیکن 4 سے 5 ہزار افراد کو کنٹرول نہیں کر سکتی۔ یہ کہا ہے وزیر داخلہ اعجاز شاہ۔